मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिदायत पर तशरीफ फरमा मौलाना ख्वाजा शरीफ साहब, जनाब अहमद पाशा खादी साहब, मोहतमद उमूमी मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन व एमएलए चारमीनार, जनाब कौसर मोइनुद्दीन साहब, एमएलए कारवान, जनाब जाफर हुसैन निहार साहब, एमएलए नामपल्ली, मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन के साबिक़ मेयर जनाब मीर जुल्फ़िकार अली साहब और जनाब माजी साहब, जनाब अमीनुल हसन जाफरी साहब MLC और बॉम्बे से मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन के जो जिम्मेदारान आए हुए हैं भिवंडी और बॉम्बे से, दीगर मजलिस कायदीन, बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, बैठ कर सुनने वाली इज्जत माँ और बहनों, अस्सलाम वालेकुम। आज मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन का याद फ़ख्र मिल्लत का जलसा यहाँ पर मनाया जा रहा है। इस जलसे से मैं आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए कुछ मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन की पुरानी यादें दिलाना चाह रहा हूँ। ये वही मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन है जब कायदे मिल्लत नवाब बहादुर आजम का इंतकाल हो चुका था। जनाब कासिम रज़वी साहब मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन की सदरत किए थे। 1948 में हुकूमत हिंद कासिम रज़वी साहब को अरेस्ट कर चुकी थी और उनको हिंदुस्तान से जाने के लिए कहा, उनको पाकिस्तान जा चुके थे। उस वक्त हैदराबाद और दक्कन के सारे मुसलमानों को उन्होंने अपने घर पर बुलाया और हर एक से ख्वाहिश की कि आप ये मुसलमानों की जमात मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन की सदारत को कबूल करिए। उस वक्त के नामवर मुसलमान, दानिश्वर मुसलमान, इंटेलेक्चुअल मुसलमान, पैसे वाले मुसलमान, बड़े बड़े घरानों के बड़े बड़े लोग जो मुसलमान थे, हर एक से ख्वाहिश की गई कि आप मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन की सदारत को कबूल करिए। उस टाइम पे ऐसा वक्त था हिंदुस्तान में और हैदराबाद में एक पुलिस एक्शन हुआ था और हर एक के दिल में डर था कि हम अगर मुसलमानों की क़यादत को संभाले तो हमारे पर क्या क्या जुल्म हो सकते हैं, हमारे खानदानों को किस तरीके से सताया जा सकता है। आज मुसलमान डर के खौफ में है, हमारी सदारत को कबूल नहीं करेगा। उस वक्त हमारे साबिक़ सदर फ़ख्र मिल्लत अब्दुल वाहिद ओवैसी साहब कासिम रज़वी साहब के घर पे मकान पर जाते हैं और मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन की सदारत को कबूल करते हैं। अगर सदारत कबूल करे बाद वो एक उस जमाने के लीडिंग लॉयर थे और अच्छी सारी प्रैक्टिस थी, वो अपने खानदान में, अपनी फैमिली में खुश थे। उस वक्त सदारत के बाद उन पर, उनके खानदान पर किस तरीके से परेशानियां आए, आपको हर चीज़ से वाकिफ है आप हैदराबाद के मुसलमान को कि किस तरीके से अब्दुल वाहिद ओवैसी साहब की फैमिली को सताया गया था। ये वही फ़ख्र मिल्लत थे जो 11 महीने जेल की सोबत को बर्दाश्त किए थे। ये वही फ़ख्र मिल्लत थे उस वक्त की हुकूमत जो दारुसलाम को अपने कब्जे में ले ली थी। ये वही फ़ख्र मिल्लत थे जो उस अपनी लॉयरशिप से, अपनी वकालत से दारुसलाम को हुकूमत से हासिल किया और दारुसलाम को वापस कायम किया। ये वही फ़ख्र मिल्लत थे जो हुकूमत हिंद और हुकूमत जो अपने कब्जे में दारुसलाम लेकर तकरीबन 1960 तक दारुसलाम हुकूमत के हाथ में था। उस वक्त का सारा किराया वापस हुकूमत से लिए और दारुसलाम को डेवलप किया। ये वही फ़ख्र मिल्लत थे जो आज सारा हिंदुस्तान, जो आज मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन को पहचानता है, जो आज सारा हिंदुस्तान सालार मिल्लत आली जनाब अलहाज सुल्तान सलाहुद्दीन को पहचानता है। वो फ़ख्र मिल्लत के कुर्बानियों का नतीजा है कि आज सारे हिंदुस्तान में मुसलमानों का एक वजूद है, आज सारे मुसलमानों की एक लीडरशिप है, आज सारे मुसलमानों का एक प्लेटफॉर्म है कि हमारे मरहूम कायदीन की
وجہ سے آج مجلس اتحاد المسلمین اس طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے۔ فخر ملت کی پالیسی تھی، فخر ملت کا پروگرام تھا، مجلس اتحاد المسلمین کا پروگرام تھا کہ یہ سیاست میں تو مجلس اتحاد المسلمین آئے گی مگر سیاست نہیں کرے گی۔ ہم فخر ملت اس وقت سے چاہتے تھے اور ہمارے جو مرحوم قائدین تھے وہ ہمیشہ یہ چاہے کہ مسلمانوں کو ترقی کا راستہ لے کر چلے، مسلمانوں کو ریزرویشن دلا سکے، مسلمانوں کو اسکالرشپ دلا سکے، مسلمانوں کو فیس ریمبرسمنٹ دلا سکے، مسلمانوں کے انسٹیٹیوشنز کو قائم کر سکے، مسلمانوں کے بینکس کو قائم کر سکے۔ الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین وہ سارے چیزوں میں کامیاب ہوئی ہے۔ آج مجلس اتحاد المسلمین کے پاس دارالسلام بینک ہے، آج مجلس اتحاد المسلمین کے پاس میڈیکل کالج ہے، انجینئرنگ کالج ہے، MCA کالج ہے، MBA کالج ہے اور دیگر کئی کالجز ہیں۔ آج مجلس اتحاد المسلمین کے پاس غریبوں کو دیکھنے کے لیے، علاج کرنے کے لیے OAC ہاسپٹل ہے، اسرا ہاسپٹل ہے۔ آج مجلس اتحاد المسلمین غریب بچے جو پڑھنا چاہتے تھے، جو غریب ماں باپ اپنے بچوں کو نہیں پڑھا سکتے تھے، وہ بچوں کے لیے مائنورٹی فائنینس کارپوریشن مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی کے اوپر ہوئی۔ آج مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی کے اوپر اردو اکیڈمی قائم ہوئی۔ آج مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی کے اوپر فیس ریمبرسمنٹ ہو رہا ہے۔ آج مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی کے اوپر بچوں کو اسکالرشپ مل رہی ہے۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی ہے۔ یہ ہمارے بزرگ جو قائدین تھے ان کے جس طریقے سے سوچ تھی، اس سوچ کی کامیابی آج کا مسلمان فائدہ اٹھا رہا ہے۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کا ویژن تھا، یہ مجلس اتحاد المسلمین کی سوچ تھی۔ آج الحمدللہ ان کی سوچ اور ان کے ویژن کا ہی نتیجہ ہے کہ آج حیدرآباد اور آندھرا پردیش کا مسلمان فائدہ اٹھا رہا ہے۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کی سوچ تھی، یہ ہمارے قائدین کی سوچ تھی۔ اور آج آپ ہر کوئی واقف ہے، یہ جماعت مجلس اتحاد المسلمین نہ حیدرآباد کی حد تک قائم ہے، نہ تلنگانہ نہ آندھرا پردیش۔ الحمدللہ آج اس دائش پر چڑھ کر میں غرض سے کہتا ہوں یہ جماعت آج ہندوستان میں نمائندگی کر رہی ہے۔ اگر UP میں ضرورت پڑتی ہے تو وہاں کا مسلمان مجلس اتحاد المسلمین کو یاد کرتا ہے۔ اگر بہار میں کسی پہ ظلم ہوتا ہے تو وہاں کا مسلمان مجلس اتحاد المسلمین کو پکارتا ہے۔ اگر بنگال میں مرشید آباد جیسا علاقوں میں اور دوسرے بنگال کے علاقوں میں اگر وہاں کے حکومتیں ظلم کرتے ہیں تو وہاں کا مسلمان بیرسٹر اسد الدین اویسی کہہ کر پکارتا ہے۔ آج اگر مہاراشٹر میں ہم پہ ظلم ہوتا ہے، ہمارے ریزرویشن کو رکایا جاتا ہے، ہمارے پہ ظلم کیا جاتا ہے تو مہاراشٹر کا مسلمان جناب اکبر الدین اویسی صاحب کہہ کر پکارتا ہے۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین ہے۔ آج مجلس اتحاد المسلمین کام کر رہی ہے۔ سارے ہندوستان کا مسلمان مجلس اتحاد المسلمین کو کیوں پکار رہا ہے؟ وہ اس لیے پکار رہا ہے جو آپ کی طاقت دی ہوئی مجلس اتحاد المسلمین کو ہے، جو آپ جس طریقے سے طاقت ہمارے قائدین کو دیے ہوئے ہیں، آپ لوگ جس طریقے سے ایک جٹ ہو کر جو اپنے پہ پریشانیاں قبول کرے ہیں، اپنے خاندانوں پہ پریشانیاں قبول کرے ہیں، مجلس اتحاد المسلمین کو سپورٹ کرتے ہوئے جس طریقے سے آگے بڑھائے، آج آپ کی محنت سارا ہندوستان کا مسلمان فائدہ اٹھا رہا ہے۔ اگر حقیقت میں فخر ملت عبدالواحد اویسی صاحب کو خراج عقیدت دینا ہے تو میں اس دائش پر چڑھ کر آج کہوں گا تھوڑے دن کے بعد حیدرآباد میں کارپوریشن کے الیکشن ہونے والے ہیں۔ آپ یہ بتا دیجئے کہ مجلس اتحاد المسلمین کو اسی طریقے سے سپورٹ کر کر اتنی بھاری اکثریت سے ہمارے کارپوریٹرز کو جتائیے آپ، جتنی مجلس اتحاد المسلمین حیدرآباد میں کارپوریشن میں قوت دار ہوگی اس وقت ہی ہم فخر ملت عبدالواحد اویسی صاحب کو خراج عقیدت دے سکتے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔